أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصيق الذين اتقوا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله وقالوا الحمد لله
بسم الله الرحمن الرحيم.
منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء پڑھنا ہے اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی سرکار ہے ایسا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی ادھا فکرہ میں پڑھا گا ادھا فکرہ تو سب پڑھنا ہے جیسے میرے سرکار ہیں ایسا ہاتھوں پرچم بنا کے آخو ذرا جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی اے ظرف نظر دیکھ مگر دیکھ ادب سے اے اہل نظر دیکھ مگر ادب سے سرکار کا جلوہ ہے تماشا نہیں کوئی سرکار کا جلوہ ہے تماشا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی آؤ میاں سنڈ والے بڑا سونا سنڈ پہ چلاؤں دینے اللہ کریم انہ دے رزق چے جان مال اولاد چے رزق چے برکتان تا فرمائے بلند آواز نال خود را سبحان اللہ ہن تسا مل کے آخری مرتبہ پڑھنا ہے میں مائک مصیب زبا دے حوالے کرن لگا ہن محبت نال تسا پڑھنا ہے او جیسے میرے سرکار ہیں ماشاءاللہ آواز آتی پئی ماشاءاللہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی سرکار کی رحمت نے ہے خوب نوازا سرکار کی رحمت نے ہے خوب نوازا
کے خالد ایسا نکما نہیں کوئی، یہ سج کے حامد ایسا نکما نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہے